हमारे खुदा यीशु मसीह के पुरफजल नजात और ज़िंदगी बख्शने वाले जलाली नाम में आप सबको शालोम। अजीज़ों, मेरा नाम तबस्सुम मल है और मेरा ईमान है कि आप सब खुदावंद में खैरियत से हैं। आज जो मैं खुदा के कलाम की सच्चाई मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, पाक रूह ने कुछ इस तरह रहनुमाई की कि सुबह के वक्त दुआ में खुदावंद की हजूरी का गहरा मसा महसूस हुआ और मैंने आंखें खोलकर आसमान की तरफ देखा और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे खुदावंद मुझे आसमान पर से देख रहा है, वो मेरी बातें सुन रहा है। और मेरे जहन में ज़बूर 33 है ना कि सब बनी आदम पर उसकी निगाह है, अपनी सकूनत गाह से वो सब बाशिंदों को देखता है और वही है जो उन सब के दिलों को बनाता है और उनके सब कामों का ख्याल रखता है। और इस ख्याल ने मेरी इस एहसास ने मेरी रूह को इत्मीनान और सुकून और तहफ़्फ़ुज़ की शादमानी से भर दिया। और इसी मसा में मेरी आंखें सामने दरख्त है उस पर जाकर ठहर गई। हालांकि बहुत दफ़ा आते जाते हुए उस दरख्त को देखा था। उसमें ऐसी कोई ख़ास बात नहीं, जिस तरह आम सारे दरख्त होते हैं, लेकिन उस दिन पाक रूह ने उस आम से दरख्त के वसीला से मुझे एक बड़े गहरे मुकाशफा को समझने के ट्रैक पर खुदा का पाक रूह मुझे ले आया कि जैसे उसे समझाया कि जैसे इस दरख्त का ऊपर का हिस्सा नज़र आ रहा है, यानी तना, शाखें और पत्ते वगैरह, लेकिन ज़मीन के नीचे उसकी जड़ों को हम देख नहीं सकते। एंड इसी तरह हम रब्बे अज़ीम को देख नहीं सकते, उसे पूरे तौर पर जान नहीं सकते, क्योंकि हमारी अकल महदूद है और खुदाए पाक की हस्ती लामहदूद है। हम उसको इतना ही जानते हैं जितना उसने हमें अपने कलाम के वसीला से बताया है कि कायनात की बुनियाद रखने से पेशतर खुदा ने कुरूबीम और सराफीम और फरिश्तों के लश्करों को बनाया। उसकी जलाली हजूरी में सराफीम, कुरूबीम और फरिश्तगान कुद्दूस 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 पुकारते हुए उसकी हम्दो सना में मशगूल रहते हैं। पैदाइश पहले बाब की पहली 3 आयत में लिखा है कि मुताबिक के खुदा ने ज़मीन आसमान को पैदा किया और ज़मीन सुनसान और वीरान थी और खुदा की रूह पानियों की सतह पर पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी। और अजीज़ों, इसमें हम जानते हैं कि इससे हमने जाना कि ये आसमान और ज़मीन की पैदाइश थी। खुदा तो रूह है, उसकी रूह का ना तो कोई शुरू है और ना आखिर। वो तो अज़ली और अब्दी खुदा है, सदा जारी और सारी रहने वाली हस्ती है। तो भी वो पोशीदा खुदा है और वो तो भी कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में उसकी कुदरत पिन्हा है। और खुदाए पाक इस कदर पाक है कि इंसान उसको देखकर जिंदा नहीं रह सकता। पैदाइश पहले बाब की 14वीं आयत में लिखा है, खुदा ने कहा फलक पर नैयर हों कि दिन को रात से अलग करें और वो निशानों और ज़मानों और दिनों और बरसों के इम्तियाज के लिए हों। इस आयत से बात सामने आती है कि जब खुदा ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया तो उसके साथ ही वक्त की बुनियाद भी कायम की, सूरज, चांद, सितारे बनाकर। यूहन्ना पहले बाब की
پہلی سے تیسری آیت میں ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا، یہی ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی۔ یعنی خدا نے ساری کائنات کو اپنے کلام کے وسیلہ سے 5 دنوں میں خلق کیا اور مکمل کیا، اور ہر دن کو اس نے اس میں جو کچھ بنایا تھا وہ اس قدر خوبصورت اور پرفیکٹ تھا کہ خدا نے اس کی تعریف کی، اسے دیکھ کر اس کی تعریف کی اور کہا اچھا ہے۔ اور چھٹے دن جب وہ انسان کو بناتا ہے تو کلام خدا میں پڑھتے ہوئے ایسا محسوس ہوا مجھے کہ خدا بہت خوش ہے اس انسان کو بنانے کے لیے جسے اس نے اپنی صورت و شبیہ کی مانند بنانے کی پلاننگ بنائے عالم سے پیشتر کی ہوئی تھی۔ اب وہ وقت آ گیا تھا کہ وہ اسے بنائے۔ وہ انسان کو بناتے وقت بہت ایکسائٹیڈ ہے، وہ بہت خوش ہے، اور اس ساری پلاننگ کو وہ دوبارہ اپنے میں ریکال کر رہا ہے، وہ اسے دہراتے ہوئے انجوائے کر رہا ہے۔ انسان کو اپنی صورت تو پیدائش پہلے باب کی 26ویں آیت میں ہمیں اندازہ ہوگا، ہم پڑھتے ہیں کہ لکھا ہے پھر خدا نے کہا ہم انسان کو اپنی صورت و شبیہ کی مانند بنائیں، اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چوپایوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ آپ نے ایک بات نوٹ کی کہ ابھی خدا نے انسان کو بنایا بھی نہیں، اور اسے بنانے سے پہلے ہی خدا نے اسے اپنی ساری بنائی ہوئی چیزوں پر اختیار بخش دیا۔ یہاں پر خدا کی انسان سے محبت کی شدت ظاہر ہو رہی ہے۔ کلام خدا میں پڑھتے ہیں کہ خدا نے خالق کے طور پر ساری کائنات کو تخلیق کیا، لیکن چونکہ اس نے انسان کو اپنی صورت و شبیہ پر بنایا، اس لیے اس کے ساتھ اس نے محبت کے رشتے کی بنیاد قائم کی، اور اس سچائی کی شہادت ہمیں ہوسیہ نبی کی کتاب اس کے 11ویں باب کی 4 آیت میں ملتی ہے۔ لکھا ہے کہ میں نے ان کو انسانی رشتوں اور محبت کی ڈوریوں سے کھینچا۔ عزیزو، اس نے اپنی محبت کو انسان سے باپ بیٹے روح القدس کے ریلیشن شپ میں ظاہر کیا۔ اس اگاپے یعنی بے لوث محبت کی بنیاد رکھی جو ازل سے اس کی محیب ذات اقدس میں پوشیدہ تھی۔ اور افسیوں پہلے باب کی 4 آیت کے مطابق لکھا ہے چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے پیشتر اس میں چن لیا تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں بے عیب ہوں۔ یہ بات اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ کائنات کی بنیاد رکھنے سے پیشتر خدا نے اس کی ساری پلاننگ کی ہوئی تھی۔ اس نے پہلے آدم سے لے کر دنیا کے آخر ہونے تک جو بچہ اس دنیا میں پیدا ہوگا، آسمان پر خدا کے حضور میں اس کی زندگی کی ساری پلاننگ کا ریکارڈ موجود ہے۔ عزیزو، کلام پاک میں خدا نے ہم انسانوں کو اپنی پاک ذات میں
जो सिफात की कसरत मौजूद है, उनमें से कुछ को समझने के लिए अपनी बनाई हुई तख्लीकात में से मुख्तलिफ चीज़ों को चुना कि ताकि हम अपनी महदूद अक्ल के मुताबिक उसका अंदाज़ा कर सकें। और उनका जिक्र पैदाइश से लेकर मुकाशा तक मुख्तलिफ वाक़यात में मिलता है। उसकी ज़ात में एक नुमायां सिफ्त ये भी है कि वो जब किसी चीज़ को चुन लेता है, किसी इंसान को जब वो चुन लेता है, तो फिर वो उस चुनाव पर कायम रहता है। कलाम पाक में जिन चीज़ों को तशबीहात के लिए चुना गया, उनमें से कुछ की मैं आपके साथ शेयरिंग करूंगी। मसलन उकाब, शेर, चट्टान, कबूतर, पानी, आग, अंगूर का दरख्त, बागबान, यस्सी के तने की जड़ और हयात के दरख्त और सुबह का सितारा, और भी बहुत से हैं। लेकिन आज मैं इन चीज़ों में से जिस चुनिंदा चीज़ का मैं आपके साथ शेयर करूंगी वो है दरख्त के बारे में, जो पाकरू ने मुझे समझाया। मैं आपसे उसकी शेयरिंग करूंगी। पैदाइश 2 और 3 बाब में आप इस वाक़े की तफसील पढ़ सकते हैं कि खुदा ने इंसान को अपनी बनाई हुई तमाम चीज़ों पर इख्तियार बख्शा, लेकिन नेक व बद की पहचान के दरख्त का फल खाने से मना किया। और जब इंसान ने सांप के बहकावे में आकर नाफरमानी की, तो फिर उसे बाग़े अदन से बाहर निकलना पड़ा। पॉइंट ये है कि नाफरमानी की सज़ा तो आदम, हवा और सांप तीनों को खुदा ने दे दी थी। पैदाइश 3 बाब की 22वीं आयत से 24वीं आयत में लिखा है कि मुताबिक खुदा ने इंसान को बाग़े अदन से इसलिए निकाला कि इंसान जो अब नाफरमानी की हालत में था, लिखा है खुदा ने कहा अब कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हाथ बढ़ाए और हयाते अब्दी के दरख्त से भी कुछ लेकर खाए और हमेशा जीता रहे। और तब से खुदा ने अदन के मशरिक की तरफ करूबियों को और चौगिर्द घूमने वाली शोला जन तलवार को रखा कि वो जिंदगी के दरख्त की राह की हिफाजत करें। अजीजों, हम जानते हैं कि खुदा के हर काम में मसलहत मौजूद होती है। जैसे हमने पहले शेयर किया कि जब खुदा किसी चीज़ को या इंसान को अपने लिए चुनता है तो उसका कोई मकसद होता है। उसके लिए शुरू से आखिर तक प्लान बनाता है वो। जैसे उसने नेक व बद के दरख्त को चुना कि उसकी शरीयत को रिप्रेजेंट करे, इंसान को हुक्म दिया कि उस दरख्त का फल ना खाना, और इसके साथ ही हयाते अब्दी का दरख्त भी मौजूद था, जो कि अज़ली और अब्दी खुदा की हमेशा की जिंदगी को जाहिर करता है। फिर आगे चलें तो मूसा नबी के दौर में भी फिर दरख्त का जिक्र मिलता है। खुरूज 3 बाब की 2 आयत में लिखा है, खुदा ने झाड़ी की आग में खुद को जाहिर किया। फिर यसाया 11वें बाब की 1-2 आयत में लिखा है, फिर लिखा है कि यसी के तने से एक कुंपल निकलेगी। फिर दरख्त का जिक्र। फिर नए अहदनामे में खुदावन यीशु मसीह ने अपने खुद को अंगूर के दरख्त से तशबीह दी। फिर मुकाशवा में जिंदगी के दरख्त के पास आने का
اختیار پائیں گے۔ یہاں پر آ کر میں اسٹک ہو گئی۔ میرے ذہن میں اس کے بعد مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اب خداوند اس میسج کو کیسے آگے وہ کروں میں اس کو، اور میں خداوند سے دعا مانگتی رہی کہ خداوند باپ مجھے پاک روح کی مدد میں نے مانگی، خداوند میری مدد کر پاک روح میرے خداوند یسوع مسیح کے نام میں، اور میں دعا مانگتی رہی۔ اور ایک دن رات کے 1:30 بجے میری آنکھ کھلی، اس جملے کے تو میرے ذہن میں ایک جملہ تھا، اور مجھے کیونکہ بہت اس وقت نیند آئی تھی تو میں نے موبائل میں ریکارڈ کر لیا اس کو، اور میں خدا کا شکر کر کے سو گئی۔ اور جب میں صبح اٹھی اور میں نے وہ ریکارڈنگ سنی تو میرا دل اپنے رب کی شکر گزاری سے بھر گیا، اور اپنے خدا پر میرا مان اور میرا فخر، میرا دل، میری روح شادمان ہو گئے۔ ہاللیلویا، آمین۔ پھر میں نے دعا کی کہ اب پاک روح میری مدد کر کہ میں اس جملے کو ترتیب دینے میں میری مدد کر۔ اور سو عزیزو، وہ جملہ جو تھا وہ کچھ یوں تھا کہ جو صلیب ہے انسان کے گناہ کو اپنے اوپر لے کر اس حیات ابدی کے درخت تک پہنچنے میں مدد کرے گی۔ مکاشفہ کے مطابق وہ خداوند کے فضل سے جملے کی ترتیب یوں بنی، یسایہ 11 باب کی پہلی دوسری آیت میں یسی کے تنے سے ایک کونپل نکلے گی اور اس کی جڑوں سے ایک بار آور شاخ پیدا ہوگی اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی۔ ہم جانتے ہیں کہ یہ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کی پیشن گوئی ہے، اور پھر اسی یسایہ 11 باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، اس وقت یوں ہوگا کہ لوگ یسی کی جڑ کے طالب ہوں گے جو لوگوں کے لیے ایک نشان ہے، اور اس کی آرام گاہ جلالی ہوگی۔ گلتیوں 3:13 کے مطابق مسیح جو ہمارے لیے لعنتی بنا، اس نے ہمیں مول لے کر شریعت کی لعنت سے چھڑایا، کیونکہ لکھا ہے جو لکڑی پر لٹکایا گیا وہ لعنتی ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے گلتیوں 3:13 کے مطابق صلیب پر انسان کے گناہوں کو اپنے اوپر لے کر کفارہ ادا کیا اور انسان کو حیات ابدی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار بخشا۔ مکاشفہ 22:14 کے مطابق مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، کیونکہ زندگی کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے۔ آمین۔ عزیزو، یہ میسج جو خداوند نے دیا ہے، میں نے اس کی تھوڑی سی آپ کے ساتھ شیئرنگ کی ہے۔ یہ ایک طرح سے اس میسج کا پہلا حصہ ہے، یہ بھی مکمل نہیں ہے، اور میں آپ سے یہ بتانا چاہتی ہوں کہ یہ میسج کسی قوم، قبیلے یا فرقے کی مخالفت میں نہیں ہے، یہ خداوند کے پاک روح کا میسج ہے۔ خدا جو ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک ہے، اس نے انسان کے لیے، انسان خالق ہے، اس نے یہ میسج اس انسان کے لیے دیا ہے جسے اس نے اپنی صورت و شبیہ کی مانند بنایا، اور اس نے باپ بیٹے پاک روح کا رشتہ اس سے قائم کیا ہے، اور اس الہی رشتے کی پاکیزگی کو سمجھنے کے لیے پاک روح ہمیں خدا کے کلام کی حد میں رہ کر
اس کے کلام کی بنیاد پر اس کی محبت کو سمجھنے کے لیے سکھا رہا ہے۔ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اس میسج کو ضرور سنیں اور اپنے خالق، مالک اور اپنے آسمانی باپ سے ریلیشن شپ قائم کریں، کیونکہ صرف وہی ہے جو انسان کو نجات دے سکتا ہے۔ وہ نجات دینے کے لیے اپنے کلام میں مجسم ہو کر اس دنیا میں آ گیا، انسان کا روپ دھار کر ہمارے درمیان آ گیا، اور آج اس کا پاک روح ہمیں اس خدا باپ کی طرف لوٹ آنے کے لیے محبت کی ڈوریوں سے کھینچ رہا ہے۔ باپ بیٹے کی محبت کے ساتھ پاک روح کی ہدایت میں میری دعا ہے کہ خدا ہمیں پاک روح کی آواز کو سننے والے کان اور عمل کرنے والا دل عطا کرے۔ خداوند یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔